بسم اللہ الرحمن الرحیم، دعائے خیر یا حضور غریب نواز، یا آپ کے چاہنے والے شہدائی آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، تمام کی حاضری سلام قدم بوسی قبول فرمائیے۔ اے دل من جان من، جانا بھی من، اے دل من جان من، جانا بھی من، جان نشین جاؤں نشین مصطفیٰ۔ ہاتھ لگا دو سب، ہاتھ لگا، ہاتھ لگا دو، سب کا ہاتھ لگا، سر پہ رکھو، کھول لیجیے، آگے آگے کھولو کھولو کھولو، آرام سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دعائے خیر یا حضور غریب نواز، یا آپ کے چاہنے والے شہدائی آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، تمام کی حاضری سلام قدم بوسی قبول فرمائیے۔ مولا محمد الرسول اللہ کے صدقے میں رحم فرمائیے، علی شیر خدا کے صدقے میں کرم فرمائیے، کرم کرم کے تم آلے رسول ہو خواجہ، یہ التجائے غریبا قبول ہو خواجہ، کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، جھولیاں ہم غلاموں کی آپ کے سوا کون بھرے گا، قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ، تیری شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ، دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم، ہم نے برسوں آپ کی چوکھٹ پہ گزارے خواجہ، اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ غریب نواز یا آپ کے چاہنے والے، آپ کے شہدائی آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، ان تمام کی حاضریوں کو، تمام کی التجائے دعاؤں کو قبول بارگاہ عطا فرمائیے، تمام نے جو بھی تحفے نظرات لنگر
آپ کی بارگاہ میں پیش کیے، قبول بارگاہ عطا فرمائیے۔ مولا غریب نواز چاہنے والے جو بھی التجائیں مرادیں لے کے حاضر ہوئے ان کی حاضریاں قبول فرمائیے۔ مولا غریب نواز ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں پریشانیوں سے نجات عطا فرمائیے، قرضداری سے سبق دوشی عطا فرمائیے، جو بیمار ہے شفا کاملہ عطا فرمائیے، جو نا اولاد ہے انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرمائیے۔ غریب نواز غریب نوازی عطا فرمائیے۔ غریب نواز یہ حیدرآباد سے آپ کے چاہنے والے حاضر ہیں، انہیں کامیابی کامرانی کے ساتھ بلاتے رہیے۔ غریب نواز یا معی احمد مرسل کی رسالت کے لیے، یا معی حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا معی حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے، یا معی شبر و شبیر کی عظمت کے لیے، بھر دیجئے تمام کی جھولیاں بنجے تن کے لیے۔ غریب نواز دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، اس غلام کی فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ۔ آپ مالک ہیں آپ ہی مختار، گرم کر دیں کہ بیڑا پار، مگر دابے بلا افتاد کشتی، یہی فانو شکست آراد پشتی، محق کے خواجہ عثمان حارونی، مدد کن یا معین الدین چشتی، المدد کن یا معین الدین چشتی، محق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قدس مقام اس کے تقدیس کی طرف اشارہ، خواجہ لا مکان قدس مقام، کون سا مقام؟ آسمان مظہر مظہر جلوہ گاہ ہے یہ سرکار حضور غریب نواز کے ہاتھوں سے لکھا ہوا قرآن شریف، یہ ان سے مزار اقدس کی صفائی ہوتی ہے، اوپر سندل کے پیالے ہیں، یہ غسل کے لوٹے ہیں۔ بارگاہ میں تمام غسل کی سندل کی رسومات ہماری ذمہ صدقہ انجام دی جاتی ہیں، کیونکہ غریب نواز سے دادا کا بھی رشتہ ہے اور نانا کا بھی رشتہ ہے۔ نیچے حضرت خواجہ فخر الدین گردیزی رحمت اللہ علیہ کا مزار اقدس ہے، جو کہ سرکار حضور غریب نواز کے بھائی بھی ہیں، پیر بھائی بھی ہیں، اور جب مدینہ منورہ سے حکم ہوا کہ جاؤ معین الدین جا کر کے دین کی تبلیغ کرو ہند میں، تو پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ فخر الدین معین الدین کے ساتھ جاؤ، معین الدین کا خیال رکھنا اور ایسے خدمت کرنا جیسے اپنے پیر کی ہے۔ اور غریب نواز سے فرمایا حضرت خواجہ فخر الدین گردیزی کا ہاتھ دے کر کے کہا کہ معین الدین فخر الدین تمہیں ایک امانت دے رہا ہوں، اس کو سنبھال کر کے رکھنا۔ تو لہٰذا آپ دونوں کے بیچ میں جو محبت تھی وہ کیسی تھی؟ وہ ایسی تھی کہ جب آپ کے وصال کا وقت آیا تو آپ نے کہا، ارشاد فرمایا کہ میرے مولا معین الدین کے آستانے کی دیوار میرے سینے پر سے اٹھا۔ لہٰذا ابھی مزار اقدس کی زیارت کریں گے تو دیوار کے نیچے ہے۔ تو جب 47 کے اندر بٹوارا ہوا تو حضرت قبلہ سید احمد حسین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، جو ہمارے دادا بھی ہیں اور ہمارے نانا بھی ہیں، انہوں نے کیا
ان کو پاکستان سے خط آیا کہ حضور آپ پاکستان آ جائیے، آپ کو رہنے کے لیے، کھانے کے لیے، کسی پیسوں کے لیے کسی چیز کی پریشانی نہیں ہے، آپ پاکستان آ جائیے، ہندوستان چھوڑ دیجیے۔ تو آپ نے جو جواب دیا اس خط کا وہ بہت پیارا ہے کہ مجنو کو تھا جنو جو بیاباں میں مر گیا، مجنو کو تھا جنو جو بیاباں میں مر گیا، ہم تو مریں گے خواجہ کی دیوار کے تلے۔ لہٰذا یہ وہ چوکھٹ ہے جو ہمارے بزرگوں نے کبھی چھوڑی نہیں، اور غریب نواز کی چوکھٹ وہ ہے کہ جس نے ہمیں نہیں چھوڑا، ہمیشہ سے غلامی کے لیے ہمیں چن کے رکھا، کیونکہ غریب نواز نے اپنے غلام سے، اپنے بھائی سے، اپنے پیر بھائی سے وعدہ کر دیا تھا کہ تمہاری نسل قیامت تک میں نبھاؤں گا فخر الدین، اپنے پیر و مرشد سے وعدہ کر کے آئے تھے کہ جو ہے فخر الدین ایک امانت ہے اور اس امانت کو میں نبھاؤں گا۔ لہٰذا اس بات کو کسی نے کیا خوب کہا کہ علی کا خون ہوں کہتے ہیں یہ معین الدین، یہ بات یاد تو رکھ لینا خواجہ فخر الدین، میں تیری نسلیں نبھاؤں گا میرا وعدہ، علی علی میں کراؤں گا میرا وعدہ۔ لہذا یہ وہ بارگاہ ہے جہاں پر داتا بھی جو ہے وہ رسول اللہ کے دربار کا ہے اور غلام بھی رسول اللہ کے دربار کے، کوئی بھی چینج نہیں ہوا، کوئی بھی نئی تبدیلی نہیں آئی، جیسا وہاں سے بھیجا تھا ویسے ہی یہاں ہے، اور روز قیامت بھی ویسے ہی ملیں گے، وہی غلام ملیں گے جو آج سے 850 سال پہلے مدینہ منورہ سے غریب نواز کے ساتھ روانہ ہوئے تھے، اور وہی آقا ملیں گے جو اپنے غلاموں کے ساتھ 850 سال پہلے مدینہ سے روانہ ہوئے تھے۔ کیسے کیسے